أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج تاريخ 1 دسمبر 2017 ہے یہ میرا میسیج ہے ایڈوکیٹ فیض بھائی کو یہ میرا میسیج ہے انجینئر مرزا محمد علی کو جو پاکستان میں ہیں یہ میرا میسیج ایڈوکیٹ فیض کو ہے جو ایک تبلیغ کر رہے ہیں ایک زمانے سے یہ میرا میسیج بردر عمران کو ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کو ہے طارق جمیل صاحب کو ہے اور بلال فلپس کو اور دوسرے لوگوں کو یہ میرا میسیج ہے سارے جہاں کے عقل مند لوگوں کو اے میرے بھائیو میں عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام اوریجنل اور مسیح دجال مرزا غلام احمد خادیانی اس کے خلیفہ 100% اور دابت المن الارض ظاہر ہو چکا ہے اور وہ ہے جبرائیل علیہ السلام جبرائیل علیہ السلام مور بن کر گواہی دینے کا ذکر تھا یہ واقعہ ہو چکا ہے میرے بھائیو میرے بات کو تحقیق کریے www.masaya007.com پر جا کر آپ مین مینو میں جائیے اور سارے ثبوت دیکھیے دعوت المن الارض کے اور رسول نبی کے فرق کے اور مہدی علیہ السلام دعویٰ کریں گے اس کے ثبوت دیکھیے سارے ثبوت دیکھیے میرے بھائی دیکھیے آپ پڑھے لکھے ہیں انجینئر ہیں کچھ ڈاکٹریٹس بھی ہیں آپ لوگوں میں یہ میرا میسیج ہے ڈاکٹر طیب علی صاحب جامعہ اظہر کے اور میرے بھائی اور بہنوں میں آ چکا ہوں یاد رکھو تحقیق کرو پوری طریقے سے یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر موڑ دعوت المن الارض ہے میں یہ کہہ رہا ہوں جیسے بی بی مریم کے زمانے میں جبرائیل علیہ السلام نے روح بن کر جو آدمی کی شکل میں آ کر گواہی دیے اور ظاہر ہوئے بی بی مریم کے سامنے اسی طریقے سے جبرائیل علیہ السلام مور بن کر مجھ مسیح مہدی علیہ السلام کے سامنے ظاہر ہو کر گواہی دیے ہیں اور پورے کتابوں کے مطابق یہ مور کا ذکر دعوت المن الارض کا آیا تھا قرآن میں اور آیا ہے موجود ہے ماشاءاللہ سے قرآن کی آیت موجود ہے آیت نمبر 82 27 سورہ اس کا لنک آیت نمبر 62 27 سورہ سے اس کا لنک اسی 27 سورہ میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ وہ جو آگ میں جو جھاڑ کے اطراف ظاہر ہوئے تھے مبارک ہے وہ تو اللہ نہیں تھے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو جھاڑ میں آپ نے جو آگ دیکھی تھی وہ فرشتے جبرائیل علیہ السلام تھے لہٰذا اے میرے بھائیو تحقیق کرو پوری مکمل تحقیق کرو اللہ کی قسم میں صحیح کہہ رہا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پوری تحقیق کرو اور بلا تحقیق یہ بات مت کرو بھائی ہندوستان اللہ تعالیٰ نے اسرائیل کو شام کو ہندوستان سے تبدیل کر دیا تھا اس کا ذکر دو اعزراس میں ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں حدیث میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار کہا ہے وہ شام نہیں بلکہ وہ ایسٹ ہے ایسٹ ہے ایسٹ ہے وہ ایسٹ جو مکہ مدینہ کا بھائی ایسٹ ہے مکہ اور مدینہ کا بھی جو ایسٹ ہے یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مدینہ میں رہتے ہوئے مشرق کی گواہی دے رہے تھے وہ مشرق جہاں پر 3 طرف پانی ایک طرف زمین وہ مشرق جہاں پر سب سے زیادہ دنیا کے جو ہے بنی الاسفر لوگ اور رومنس یعنی مشرقین جمع ہوئے دنیا کے اور وہ ہندوستان تھا غزوہ ہند یہیں پر تو میرے بھائیوں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبدیل کر دیا تھا اسٹیٹ آف اسرائیل کو کس سے ہندوستان سے اسی طریقے سے آج اسٹیٹ آف اسرائیل کا جو بڑ ہے وہ حدود ہے حدود کا ذکر قرآن میں آتا ہے اور یہ بڑ حدود 2008 میں بنتا ہے مجھے پتہ چلتا ہے 2015 میں یہ اکتوبر کے بعد جب سین ہو جاتا ہے دعوت المن الارض کا میں تو سمجھ رہا تھا دعوت المن الارض جو ہے ڈائناسورس ہے لیکن یہ نکلا مور یعنی جبرائیل علیہ السلام مور بن کے گواہی دینے والے تھے جیسے جبرائیل علیہ السلام آگ بن کر موسیٰ علیہ السلام سے بات کی اللہ تعالیٰ بات کی لیکن جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اگر آپ غور کریں وہاں پہ جو اللہ ڈائریکٹ بات کرا لیکن آڑ سے اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ پورا جو ہے ایک جھاڑ میں آ گیا تھا آگ بن کر کے یعنی آگ بن کے جھاڑ میں تو نہیں آیا نا اللہ تو وہاں پر حکمت ہے جو جبرائیل علیہ السلام نے کہا وہ اللہ نے کہا لہٰذا میں اللہ ہوں بولے تو بے شک اللہ ہی بولے لیکن جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اسی طریقے سے میں یہاں ہوں میں آؤں
میں یہاں ہوں جو دکنی الفاظ ہے میں یہاں ہوں میں ہوں ہاں میں ہوں یہی لفظ مور کے ہیں. لہذا میرے بھائی تحقیق کریے پوری تحقیق کریے سارے ثبوت آپ پہلے لے لیجئے سارے ثبوت میں نے ڈالے ہیں ویب سائٹ پر اس کے بعد تحقیق کر کے بات کیجئے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ثبوت لاؤ میرے بھائی. یاد رکھو مسیح دجال جو ہے کوئی جانور نہیں بلکہ انسان ہی ہونے والا تھا. اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے اور وہ مرزا غلام احمد خادی ہیں اس کے خلیفہ ظاہر ہو چکے ہیں. میں اصلی عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام آ چکا ہوں. آج تاریخ 1 دسمبر 2017 ہے. یاد رکھو اللہ کہہ رہا ہے لاؤ بتاؤ ثبوت دو ثبوت. میں نے ثبوت دیے قرآن حدیث طور انجیل زبور کے مطابق اور 100% ثابت ہوا ہے الحمدللہ. لہذا تحقیق کرو تو جانو گے تحقیق نہیں کرو گے تو نہیں ملے گا. کیونکہ آج کل کا جو اللہ تعالیٰ موجودہ دی وہ سائنٹیفک موجودہ دیے ماشاء اللہ سے الحمدللہ رب العالمین. میرے بھائیوں آپ سب سے گزارش ہے ایڈوکیٹ فیض عمران اور مزمل انجینئر اور طارق جمیل صاحب ڈاکٹر ذاکر نائک سب لوگ جانتے ہیں مجھے سب لوگ تحقیق کرو میرے بھائی یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. یاد رکھو جب قرآن نازل ہو رہا تھا مکہ میں مدینہ میں تب کسی نے نہیں دیکھا تھا وہ قصہ سنے تھے جب جبرائیل علیہ السلام انسان بن کے مرد بن کے ظاہر ہوئے بی بی مریم کے سامنے تو اس وقت کوئی نہیں دیکھ رہا تھا لیکن آج وہ قصہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے. اسی طریقے سے جب یہ دعوت المین الارض کا معجزہ ہو رہا تھا تو جتنے لوگوں نے دیکھا ہے اس کی لائف ریکارڈنگ کی گئی ہے ویسے ہی میں نے ڈالا ہے بغیر ایڈیٹنگ کے. یاد رکھو یہی تھا قرآن میں ذکر آیا ہے کہ مور حدیث میں ذکر آیا ہے کہ مور نکل کر گواہی دے گا یعنی جبرائیل علیہ السلام روح دھارن کریں گے مور کا اور گواہی دیں گے کیونکہ اللہ کے نشانیوں کے انکار کیا جائے گا اور نشانیوں سے مراد کیا قرب قیامت کی نشانیاں یعنی عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام ان کے ساتھ کیونکہ اور بھی نشانیاں لگے ہوئے تھے یعنی وہ میں یہ واقعہ ہو چکا ہے. نلگنڈا ڈسٹرکٹ کا ذکر نلگنڈا کا جو ایریا ہے ایکچولی ڈسٹرکٹ کا 105 کلومیٹر اسکوائر اور وہی دمیسکس کا ایریا 105 کلومیٹر اسکوائر کیسا ہو سکتا ذرا غور کیجیے. لہٰذا یہ جو میریکل ہے یہ بہت بڑا میریکل ہے بھائی تحقیق کرو. دابت المین الارض نکل چکا ہے. یاد رکھو ذکر آتا ہے کتاب میں کہ منہ سے آگ کے شعلے بھی نکلیں گے مسیحا کے تو آگ سے مراد آگ جو ہانکے گی محشر کی طرف سب کو دابت الارض جو ہانکے گا محشر کی طرف اس سے مراد کیا آگ کا نکلنا کیا منہ کے زبان کے میرے الفاظ ہیں مطلب میرے منہ سے نکلتے ہوئے الفاظ ہیں یہ ابھی معاملہ ظاہر نہیں ہوا ہے اس پہ تحقیق چالو ہے ابھی اور اللہ تعالیٰ ظاہر کرے گا. یاد رکھو حدیث میں آتا ہے کہ سورج کا الٹا نکلنا یا کوئی ایکسپلانٹ ظاہر ہونا اچانک ہو جائے گا دعوت المین الارض کے بعد کیونکہ دعوت المین الارض کا پہلے ہو چکا ہے ابھی 2018 آ رہا ہے بہت ڈینجر پیریڈ ہے. یاد رکھو مومنین سب میرے طرف ہو جانا اور مسیح دجال مرزا غلام احمد خادی نے اس کے خلیفہ ہیں فرعون جیسی ریاست مسیح دجال ایک نہیں چھ ہونے والے تھے ایک پہلا بانی پھر اس کا خلیفہ بھی مسیح دجال ہوتا ہے. یاد رکھو فرعون جیسی ریاست محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ سارے انبیاء علیہ السلام نوح علیہ السلام سے لے کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک مسیح دجال سب نے ڈرایا ہے لہٰذا آپ نے پچھلے انبیاء علیہ السلام کی پیشگوئیوں کی بھی تصدیق کر دی تو پچھلی کتاب تورات میں نکلتا ہے انجیل میں اور تورات میں ذکر کہ مسیح دجال پوری خلافت ہوگی پہلا مسیح دجال ہوگا دوسرا ہوگا تیسرا ہوگا چوتھا ہوگا پانچواں ہوگا چھٹا چوتھے کے وقت اصلی مسیح مہدی علیہ السلام آئیں گے جو میں آ چکا 1991 میں جب مسیح دجال جو آئے گا وہ سفید گدھے پر بنی اسرائیل 70,000 یہود قبیلے کے لوگوں کے ساتھ یہ ہو چکا واقعہ 1991 قادیان ایسٹرن سائڈ آف ڈیمسکس پنجاب میں ہو چکا ہے الحمدللہ. یاد رکھو تحقیق کرو میرے بھائی تحقیق کرو اللہ کے واسطے دنیا کو بچانا ہے جہنم سے آزمائش ہے اللہ کی. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے اللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. یاد رکھو میں سارے ثبوت کی بنا پر بات کر رہا ہوں 100%.